السلام علیکم ویورز، میں ہوں حیدر خطری، آپ دیکھ رہے ہیں حیدر خطری ٹریول ولاگ۔ آج میں آیا ہوں دبئی کمرشل بینک اور آج میں آپ کو دکھاؤں گا کس طرح سے جو ہے چیک جو ہے سی ڈی ایم مشین کے اندر جو ہے ڈپوزٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ یہ ہے دیکھیے کمرشل بینک آف دبئی، اور اس میں دکھاتا ہوں میں آپ کو کس طرح جو ہے ہم مشین کے اندر چیک ڈپوزٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں نئی چیز ایک یہ ہے کہ ہم جو ہے سی ڈی سی بھی ڈپوزٹ کر سکتے ہیں اور جو ہے پی ڈی سی بھی ڈپوزٹ کر سکتے ہیں۔ اس طرح کا آپشن ہے سی بی ڈی کے اندر، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ دیکھیے اس طرح سے آتا ہے، یہ مشین ہے۔ This is all done.